दोस्तों, आज की इस रूहानी नशिस्त में हम एक ऐसी हस्ती का तज़किरा करने जा रहे हैं जिनका नाम सुनते ही दिलों पर सुकून की रोशनी उतरती है और फिक्र की गहराइयों में चिराग जलने लगते हैं। जी हाँ, ये जिक्र है हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का, जिनकी तालीमात और हिकमतें सदियों बाद भी जिंदा और ताज़ा हैं। क्या आपने कभी ये सवाल सोचा है कि आज की इस मसरूफ, शोरज़दा और बेसुकून दुनिया में असल राहत और अंदरूनी सुकून कहाँ से आएगा? अगर मैं आपको बताऊं कि इन सवालों का जवाब आज के जदीद दौर में नहीं बल्कि सदियों पुरानी कलंदराना तालीमात में छुपा है, तो शायद आप हैरान हो जाएं। लेकिन यही हकीकत है। हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी और उनकी तालीमात वक्त की कैद से आजाद हैं। ये वो हिकमत है जो इंसान को न सिर्फ अपने रब से जोड़ती है बल्कि दुनियावी मुश्किलात में भी एक रास्ता दिखाती है। हैरत अंगेज बात यह है कि वो तालीमात जो सदियों पहले दी गई आज अगस्त 2025 के इंसान के दिल के करीब और अमली जिंदगी के मसाइल का हल बनकर सामने आती हैं। आज की इस वीडियो में हम सिर्फ तारीख नहीं पढ़ने वाले बल्कि उस रूहानी खजाने में झांकेंगे जो हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने इंसानियत के लिए छोड़ा। ये वो दानाई है जो आज के दौर की बेचैनी, डिजिटल खल्फशार, टूटे रिश्तों और मकसदियत से खाली जिंदगी को मानी और सुकून अता करती है। ये एक ऐसा सफर है जिसमें हम उनकी तालीमात की गहराई में उतरेंगे, अब्दी दाना का तारुफ, उनकी शख्सियत और पैगाम की झलक, अमली हिकमत के स्तून, फकर, हाजिर दिली और इनकसारी का राज, जदीद मसाइल और कदीम हल, आज के इंसान के मसाइल के जवाब, हिकमत का अमली नफाज, रोजमर्रा जिंदगी में शामिल करने के तरीके, अब्दी विरासत और अमल की दावत। ये तालीमात हमारे लिए क्या पैगाम रखती हैं? मेरे अजीज दोस्तों, अगर आप पहली मर्तबा दास्तान उर्दू पर आए हैं तो बराहे करम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप हर रोज हमारी पेश की गई ऐसी ही मार्फत भरी दास्तानों का हिस्सा बन सकें। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा क्योंकि हर बाब आपको एक नए राज, एक नई बसीरत और एक नए रूहानी दरवाजे तक ले जाएगा। तो आइए एहतराम, मोहब्बत और मार्फत की गहराइयों में डूब कर चलते हैं हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की जानिब, आके देख सकें कि उनकी सदियों पुरानी तालीमात आज भी हमारे दिलो दिमाग को किस तरह रोशनी अता करती हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। दोस्तों, इंसान जब अपनी जिंदगी के बोझ तले दब जाता है, दिल में हजारों सवालों के भंवर उठते हैं और दुनियावी शोर उसकी रूह के कानों को बहरा कर देता है, तब उसके अंदर एक पुकार जन्म लेती है, काश कोई हो जो मुझे बता दे कि असल सुकून कहाँ है। यही वो लम्हा है जहां तारीख की एक अबदी हस्ती हमारे सामने आती है जिन्हें दुनिया हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। वो महज एक सूफी या दरवेश नहीं थे बल्कि एक ऐसे सच्चे दाना, एक ऐसे रूहानी मामार जिनकी फिक्र और तालीमात वक्त की कैद को तोड़कर बराह रास्त आज के इंसान के दिल से हम कलाम होती हैं। हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम सैयद शरफुद्दीन था। आप 13वीं सदी में हिंद की सरजमीन पर जलवागर हुए। जाहिरी तौर पर आप एक फकीर की हैसियत से जाने जाते थे, लेकिन असल में आपका मुकाम उस इल्म से भी आगे था जो किताबों के सफ़ों में बंद हो। आपने अपने वक्त के जाहिरी इल्म में महारत हासिल करने के बाद हकीकत की वादी में कदम रखा और फकरो मार्फत के उस समुंदर में डूब गए जहां से सदियों तक रोशनी फूटती रही। आपकी सबसे बड़ी पहचान ये थी कि आपने जाहिरी दुनियावी जाहो जलाल को ठुकरा कर एक फकीराना जिंदगी अपनाई। लेकिन ये फकर कमजोरी नहीं था बल्कि वो फकर था जिसके बारे में कहा गया है, अल फकर फखरी, यानी फकर मेरा फखर है। बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात का मरकज यही पैगाम था कि असल ताकत दुनियावी इख्तियार या दौलत में नहीं बल्कि इनकसार, मोहब्बत और दिल की आजादी में है। यहाँ सवाल पैदा होता है कि सदियों पुराने किसी दरवेश की बात आज 2025 के इंसान को क्यों मुतासर करे? इसका जवाब ये है कि इंसान की फितरत कभी नहीं बदलती। हमारी तिश्नगी, हमारी बेसुकूनी और सुकून की तलाश वही है जो उस वक्त के इंसान की थी। फर्क सिर्फ इतना है कि उस जमाने में शोर कम था और आज शोर बहुत ज्यादा है, मगर रूह की प्यास आज भी वही है। हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने इंसान को यही बताया कि असल सुकून का रास्ता बैरूनी दुनिया से नहीं, अंदर से निकलता है। और यही वो नुक्ता है जो आज के थके हारे इंसान को बराह रास्त उनकी तालीमात से जोड़ देता है। मोहतरम नाजरीन, हमने देखा कि बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह महज एक सूफी या वली नहीं थे बल्कि एक ऐसे अब्दी दाना जिनकी हिकमत वक्त के हर
ہر دور کو منور کرتی ہے۔ ان کی تعلیمات ہمیں یہ دعوت دیتی ہیں کہ اپنی توجہ دنیا کے ہنگاموں سے ہٹا کر اندر کی گہرائیوں میں جھانکیں، جہاں سے اصل سکون اور روشنی پھوٹتی ہے۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی تعلیمات صرف نعرے یا واز نہ تھیں، بلکہ وہ ایسے اصول تھے جنہیں اگر زندگی میں شامل کر لیا جائے تو انسان کے اندر اور باہر کی دنیا بدل سکتی ہے۔ یہ وہ عملی ستون ہیں جن پر ایک مومن کی سچی زندگی کھڑی ہوتی ہے۔ بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ ہمیشہ یہ درس دیتے کہ انسان کو اپنے عمل پر توجہ دینی چاہیے، نہ کہ اس کے نتیجے پر۔ دنیاوی خواہشات کا سب سے بڑا زہر یہی ہے کہ ہم ہر وقت نتیجے کی فکر میں جلتے رہتے ہیں۔ میری محنت کا کیا ہوگا، لوگ کیا کہیں گے، میں کامیاب ہوا یا ناکام۔ لیکن قلندر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، فقیر وہ ہے جو عمل کرے مگر دل کو نتیجے کی قید سے آزاد رکھے۔ یہی تعلیم آج کے دور کے اضطراب اور بے سکونی کا علاج ہے۔ جب ہم نتیجے کی فکر چھوڑ کر صرف عمل کو خلوص سے کرنے لگتے ہیں تو دل سے بوجھ ہٹ جاتا ہے اور سکون پیدا ہو جاتا ہے۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی تعلیمات میں ایک بڑی روشنی حاضر دلی ہے، یعنی دل اور دماغ کو مکمل طور پر حال میں رکھنا۔ وہ کہا کرتے، جو لمحہ تمہارے پاس ہے وہی اصل زندگی ہے، ماضی گزر گیا، مستقبل آنا باقی ہے، حقیقت صرف حال ہے۔ آج کے ڈیجیٹل شور میں یہ تعلیم سونے کی مانند ہے۔ ہم میں سے زیادہ تر تو گزرے وقت کے پچھتاووں میں ڈوبے رہتے ہیں یا آنے والے کل کی فکر میں گھلتے رہتے ہیں۔ نتیجہ یہ کہ حال ہمارے ہاتھ سے پھسل جاتا ہے۔ اگر ہم بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی اس حکمت کو اپنائیں تو نہ صرف ذہنی سکون ملے گا بلکہ ہر لمحہ عبادت اور معرفت کا دروازہ بن سکتا ہے۔ دنیا کا نظام مقابلے، شہرت اور طاقت کی بنیاد پر چلتا ہے، مگر بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کے نزدیک اصل طاقت عاجزی میں ہے۔ وہ کہتے تھے، جو دل اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے دنیا خود اس کے قدموں میں آ جاتی ہے۔ انکسار کا مطلب یہ نہیں کہ انسان کمزور ہو جائے بلکہ یہ کہ وہ اپنی انا کو توڑ دے۔ یہی انکسار رشتوں میں محبت کو بڑھاتا ہے، دلوں کو جوڑتا ہے اور انسان کو اللہ کے قریب کرتا ہے۔ محترم دوستو، زمانہ بدلتا ہے، اندازے زندگی بدل جاتے ہیں، لیکن انسان کے اندر کے سوال وہی رہتے ہیں۔ دل کی پیاس، روح کی بے سکونی اور اصل مقصد کی تلاش ہمیشہ ایک جیسی رہتی ہے۔ آج کا انسان گاڑیوں، ٹیکنالوجی اور سہولتوں سے گھرا ہوا ہے مگر اندر سے خالی ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں حضرت بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی صدیوں پرانی حکمت آج کے مسائل کا حل بن کر سامنے آتی ہے۔ آج ہر وقت ہمارے فون بجتے ہیں، نوٹیفکیشنز کی بارش ہوتی ہے، معلومات کا سمندر ہمیں تھکا دیتا ہے۔ ہم جتنا جانتے ہیں اتنے ہی زیادہ بے چین ہوتے جا رہے ہیں۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، دل کو خاموشی میں ڈھونڈو، سکون شور میں نہیں بلکہ خاموشی میں ہے۔ یہ تعلیم آج کے دور کے لیے مشعل راہ ہے۔ جب ہم روز چند لمحے خاموش بیٹھ کر اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، اپنی روح کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، تو یہ سکون ہمیں اس ڈیجیٹل ہجوم سے آزاد کر دیتا ہے جس نے ہمیں قیدی بنا رکھا ہے۔ آج کے انسان کا دوسرا بڑا مسئلہ ٹوٹتے رشتے ہیں۔ محبتیں مفاد کی نظر ہو چکی ہیں اور رشتوں میں بے اعتمادی بڑھتی جا رہی ہے۔ بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی تعلیمات کا مرکز محبت اور بے غرضی تھی۔ آپ فرماتے، محبت وہ ہے جو لوٹانے کے لیے نہ ہو بلکہ بانٹنے کے لیے ہو۔ اگر ہم اس اصول کو اپنی زندگی میں اپنا لیں تو رشتوں میں نئی روح پیدا ہو سکتی ہے۔ خود غرضی کی بجائے قربانی اور اثار، شکایت کی بجائے صبر اور شفقت، یہی وہ جذبے ہیں جو آج کے ٹوٹے دلوں کو جوڑ سکتے ہیں۔ آج کا انسان ہر وقت زیادہ سے زیادہ چیزیں جمع کرنے کے پیچھے بھاگ رہا ہے، بڑی گاڑی، نیا فون، اعلی عہدہ، مگر اس دوڑ کے باوجود دل خالی ہے۔ بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ فرماتے، جس نے دل کو رب سے جوڑ لیا اس کی دنیا بھی سنور گئی اور آخرت بھی۔ یہ پیغام ہمیں بتاتا ہے کہ اصل تسکین دولت یا سامان عیش میں نہیں بلکہ اس تعلق میں ہے جو ہمیں اپنے رب کے قریب کر دے۔ جب انسان اس تعلق کو پا لیتا ہے تو دنیا کی چمک اس پر اثر انداز نہیں ہوتی۔ دوستو، علم اگر صرف کتاب کے صفحوں میں قید رہے تو دل کو روشنی نہیں دیتا، اور دانائی اگر زندگی کا حصہ نہ بنے تو محض کہانی رہ جاتی ہے۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی تعلیمات کی اصل خوبصورتی یہ ہے کہ یہ صرف نظریے نہیں بلکہ روزمرہ زندگی میں اپنائے جانے والے عملی اصول ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ ان کی حکمت کو
ہم اپنے آج میں کیسے زندہ کر سکتے ہیں؟ ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کا ایک بڑا سبق یہ تھا کہ انسان لمحہ موجود کو رب کی یاد سے بھر دے۔ آپ کہتے جو لمحہ تمہارے ہاتھ میں اللہ کی یاد سے خالی گزرا وہ لمحہ ضائع ہوا۔ روزانہ چند لمحے نکالیے، چاہے صبح کے وقت ہوں یا رات کے سکوت میں۔ آنکھیں بند کریں، دل کو پرسکون کریں اور اللہ کا ذکر کریں۔ یہ چھوٹا سا عمل آپ کی پوری دن کی کیفیت بدل سکتا ہے۔ ہم اکثر ماضی کے زخموں، لوگوں کی باتوں یا ناکامیوں کو دل میں بوجھ بنا کر رکھتے ہیں۔ نتیجہ یہ کہ ہمارا دل تھک جاتا ہے۔ قلندر رحمت اللہ علیہ فرماتے، فقیر وہ ہے جو دل پر بوجھ نہ رکھے، جو چھوڑ دے اور آزاد ہو جائے۔ عملی طور پر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں روز تھوڑا تھوڑا اپنے دل کے زخموں کو معاف کرنا سیکھنا ہے۔ یہ معافی سب سے پہلے ہمیں خود کو سکون دیتی ہے۔ حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی تعلیمات میں ایک ستون محبت اور شفقت ہے۔ آپ فرمایا کرتے، دل کی عظمت یہ ہے کہ وہ دوسروں کے درد کو اپنا درد سمجھے۔ روزمرہ زندگی میں اس کو اپنانے کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹے چھوٹے نیکی کے کام کریں۔ کسی کو مسکرا کر دیکھ لینا، کسی محتاج کی مدد کر دینا یا کسی غمگین دل کو تسلی دینا، یہ چھوٹے عمل معاشرے کو بدلنے کی طاقت رکھتے ہیں۔